अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज जो है मैंने आप लोगों के साथ जो सेशन शेयर करना है, वो सेशन ये है कि मेरी एक प्यारी का क्वेश्चन था कि किरत आपी, हम अक्सर इतना ज़्यादा अपने आप को कंफर्ट जोन में रख लेते हैं कि हम जो है उस चीज़ से बाहर नहीं निकल पा रहे होते हैं। तो इस चीज़ को मैं आप लोगों को बताती हूँ कि जब आप कुछ हासिल करना चाहते हो, चाहे वो कोई दुआ हो, चाहे वो कोई जॉब हो, चाहे कुछ भी हो, उसके लिए आपको अपने कंफर्ट ज़ोन से बाहर निकलना पड़ता है। लेकिन हम अपने आप को पुश कर रहे होते हैं। हम ये नहीं कह रहे होते कि हम आखिरकार इस तरीके से अपने आप को इन चीज़ों से निकाल सकते हैं। हम किस तरीके से जो है अपने आप पे वर्क कर सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों को ये बताऊँगी कि हम अपने कंफर्ट ज़ोन में से किस तरह से बाहर आ सकते हैं। मिरेकल स्टोरी है, मिरेकल ऑफ अल्लाह समद और मिरेकल ऑफ सूरह यूसुफ। तो बेशक मैं हमेशा जैसे कि कहती हूँ अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कि मैं कोई आलिमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम से इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, ख़ताकार हूँ। अल्लाह सुब्हान व तआला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे और हम सबसे राज़ी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। प्यारियों, आज का जो हमारा टॉपिक है, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना आसान नहीं होता है, लेकिन यही वो जगह है जहां आपकी ग्रोथ होती है। अगर आप इस टॉपिक को समझना चाहते हैं और आप इस टॉपिक के थ्रू अपनी हेल्प भी और दूसरों की हेल्प भी करना चाहते हैं, तो मेरी प्यारी इसको ज़रूर नोट डाउन करें। कंफर्ट जोन होता क्या है? हम सबसे पहले ये बात करते हैं। कंफर्ट जोन वो हालात होते हैं जहां आदमी बहुत सेफ और आदत वाली चीज़ों में रहना चाहता है, यानी कि उसे आदत पड़ जाती है। फॉर एग्जांपल, कुछ लोग सारा दिन भी स्क्रॉलिंग करें तो वो नहीं थकते हैं। उन्हें ना नमाज़ों की फ़िक्र होती है, ना किसी काम की फ़िक्र होती है, बस स्क्रॉलिंग, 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 और यही उनकी पूरी की पूरी ज़िंदगी मतलब उस स्क्रॉलिंग पे डिपेंड करने लग जाती है। जहाँ थोड़ी देर लग रही होती है, फ़ौरन से अपनी सीट पीछे करेंगे या बेड के साथ टेक लगाएँगे और स्क्रॉलिंग स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि उनकी ज़िंदगी का कोई मकसद फिर नहीं होता। जहाँ मेरी प्यारियों एक बात होती है ना, और एक इंसान के अंदर ये डर ख़त्म हो जाता है, अच्छा क्या ही हो जाएगा, लेकिन उसे ये नहीं पता चलता कि अगर वो इस कंफर्ट ज़ोन में ज़्यादा देर तक खुद को रखता है तो वो प्रोग्रेस नहीं कर पाता है, वो नहीं सीख पाता है, और जो वो सीखना चाहता भी है उसकी लाइफ बहुत ज़्यादा डाउन जाती है। उसको इन चीज़ों को समझना चाहिए कि हर चीज़ में, हर अंदाज में आपका कंफर्ट ज़ोन जो है वो सबसे पहले नहीं होना चाहिए। आपका कंफर्ट ज़ोन जब आप उस चीज़ से निकलते हो, फिर आपको समझ आती है कि मैं एक बहुत ही ज़्यादा कंफर्ट ज़ोन में थी। अक्सर मेरी प्यारियों, हम कहते हैं कि हमारे साथ किसी ने बुरा कर दिया, हमारे साथ किसी ने ऐसे कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। लेकिन हम ये नहीं देखते हैं कि उसने बुरा किया तो क्या अल्लाह ताला भूल जाएँगे? ठीक है? हम उठते नहीं हैं, हम उस चीज़ को अल्लाह ताला के हवाले नहीं करते हैं, हम अपने अंदर ही कुढ़ते रहते हैं, अपने अंदर ही उस चीज़ को अब्ज़ॉर्ब करते रहते हैं, करते रहते हैं। कल को क्या होता है, वो चीज़ हमें मज़ीद डिस्टर्ब कर देती है। जब हम डिस्टर्ब होते हैं, तो फिर क्या होता है, हम बहुत ज़्यादा परेशान होने लग जाते हैं। अब मेरी प्यारियों, हम उठेंगे, हम अल्लाह ताला के पास जाएँगे, हम दुआ करेंगे, हम नमाज़ पढ़ेंगे, हम अल्लाह ताला के आगे अपनी उस परेशानी को, उस प्रॉब्लम को रखेंगे कि अल्लाह ताला मेरे साथ इस इंसान ने बुरा किया है। तो आपने मेहनत की ना, आप उठे, आपने वज़ू किया, आप जाकर जा नमाज़ पर बैठे। मेरी प्यारी, मेहनत के बगैर और अपने कंफर्ट ज़ोन से निकले बगैर आप कभी भी इस तरह चीज़ें हासिल नहीं कर सकते। हमेशा वही काम करना चाहते हैं जो हमें आता है। हम नए एक्सपीरियंसेस नहीं करने चाह रहे होते। हम चाहते हैं कि बस जो हमें आ रहा है हम उसी में ठीक हैं। नए लोगों से बात करने से हम अपने आप को बचा रहे होते हैं। नए चैलेंजेस से हम जो है मेरी प्यारियों घबरा रहे होते हैं, डर रहे होते हैं। यहीं सुकून मिलता है। लेकिन मेरी प्यारियों, आपकी जो तरक्की और कामयाबी के रास्ते होते हैं ना, वो स्लो होने लग जाते हैं, और जब वो स्लो होने लग जाते हैं तो मेरी प्यारियों, ज़ाहिर है आपको एक परेशानी, आपको एक प्रॉब्लम, आप वो चीज़ जो बर्दाश्त कर रहे होते हैं, अपने अंदर रख रहे होते हो, तो वो चीज़ आपके उससे मतलब बाहर हो जाती है, आपको नहीं समझ आती है। कंफर्ट ज़ोन से बाहर निकलना ज़रूरी क्यों होता है मेरी प्यारियों? वो इसलिए होता है कि जब आप अपने कंफर्ट ज़ोन से बाहर निकलते हैं ना, अब मैं आपको अपना बताऊँ मेरी प्यारियों, मैं घर की छोटी बच्ची, हमेशा मैं आप लोगों को बताती हूँ कि मेरी अम्मी ने, मेरे भाई ने मतलब मुझे बहुत ही ज़्यादा, वो मतलब छोटा बच्चा नहीं होता बस प्यार करने वाला, उस तरह से रखा। अम्मी की डेथ के बाद बाजियों ने, बहनों ने, दोनों ने मेरी बहुत ख़्याल रखा, भाई ने ख़्याल रखा। तो मैं हमेशा उन चीज़ों में रही थी ना, मुझे नहीं आइडिया था लोग कैसे हैं, दुनिया कैसी है।
لیکن جب میری پیاریو آپ جب پریکٹیکل لائف میں جاتے ہو پھر آپ کو سمجھ آتی ہے وہ دنیا تو بہت ظالم ہے. دنیا میں تو لوگ ڈفرینٹ طریقے سے آپ کو جج کر رہے ہوتے ہیں. دنیا میں تو لوگ آپ کو یہ نہیں دیکھتے کہ جیسے ہماری مائیں کہتی ہیں نا ہائے ابھی سو رہی ہے سونے دو. لوگ کہتے ہیں نہیں جی اٹھو یہ کام کا ٹائم اور کام کرو. پھر میری پیاریوں ہمیں وہ پرابلمس کو فیس کرنا پڑتا ہے. آپ کو کھانا بنانا نہیں آتا آپ کو زبردستی کہہ دیا جاتا ہے. میرے جیسی بندی کو تو زبردستی کہا گیا تھا کہ جاؤ جی جا کے کھانا بناؤ جیسا مرضی اٹھو کھانا بناؤ. صبح میری پیاریوں ویسے وہی بات ہے کہ آپ اپنے گھر میں اٹھ کے ناشتہ نہیں بناتے لیکن 7 بجے آپ نے دیوروں کا ناشتہ بھی بنانا ہے تو نندوں کے ناشتے بھی بنانے ہیں. تو یہاں پر آتا ہے کہ آپ پہلے ہی اپنے آپ کو یا تو اتنا انڈیپینڈنٹ کر لو کہ پہلی بات ہے کہ آپ کو اس طرح کوئی مطلب آپ کو ٹارچر نہ ملے جہاں آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ نہیں اب یہ میرے بس سے باہر ہو رہی ہے چیز مجھے اس چیز کو کنٹرول یہیں پر کرنا ہے. تو میری پیاریوں اس چیز کو سمجھنے میں آپ دیر نہ لگائیں فوراً سے اپنے لیے سٹیپ لے لیں. یہاں تو پھر وہی بات ہے کہ پھر آپ خدمتیں کرتے رہے اور اپنے کمفرٹ زون سے آپ جب باہر آؤ گے تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے. اگر اسی سے پہلے آپ اپنی زندگی میں جو سٹیپ لینے جا رہے ہو انہیں سٹیپ سے پہلے آپ ایک چھوٹی سی کوشش یہ کر لو کہ آپ اپنے آپ کو سیلف کانفیڈنس دو اپنی نئی سکلز پہ توجہ دو. آہستہ آہستہ اپنے آپ کو ان چیزوں میں لے کر آؤ جب آپ کی زندگی کے جو لیولز ہیں وہ آہستہ آہستہ نارمل ہوتے جاتے ہیں. زندگی میں نئے راستے کھلتے ہیں. اکثر جو لوگ زندگی میں آگے بڑھتے ہیں انہیں ڈر کے باوجود میری پیاریوں کہیں نہ کہیں سٹیپس لینے آ جاتے ہیں. کمفرٹ زون سے باہر کیسے نکلیں جو ایزی سٹیپس ہیں چھوٹے چھوٹے سٹیپس میری پیاریوں ضرور شروع میں لیں. ایک دم سے بڑا سٹیپ لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جیسے کہ اگر لوگوں سے بات کرنے میں ڈر لگتا ہے تو روز ایک نیا انسان یعنی کہ جو آپ کی زندگی میں فار ایگزامپل آپ یونیورسٹی جاتی ہیں کالج جاتی ہیں آپ کسی جگہ پہ جاب کرتی ہیں تو کسی نہ کسی نئے انسان سے ضرور ملا کریں سلام دعا کیا کریں تاکہ آپ کا کانفیڈنس اچھے سے بلڈ اپ ہو. ڈر کو سمجھیں اور اس سے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یار میں نے کر لیا تو کیا ہو جائے گا یہ میں نے کر لیا اگر غلط ہو گیا تو کیا ہو گیا. غلط ہو گیا تو کیا ہو گیا کچھ نہیں ہوا. میں کہ ہو اب تو کچھ نہیں ہو سکتا ہم ڈرتے رہیں گے ہم کہیں گے کہ اگر ہم نے یہ سٹیپ اٹھا لیا تو پتہ نہیں کچھ غلط نہ ہو جائے ایسے نہ ہو جائے ویسے نہ ہو جائے. تو میری پیاری پھر ہم اسی چیز میں رہتے ہیں ہم پھر آگے بڑھ ہی نہیں پاتے. اسی لیے اس کمفرٹ زون سے اپنے آپ کو نکال کر اپنے آپ کو اچھا ہو گیا تو کیا ہو گیا. میں حسنین کو اکثر کہتی ہوں میں کہتی ہوں بیٹا غلطی ہو جائے کوئی پرابلم ہے لیکن آپ ایک بار اس چیز کو ضرور کرو. کچھ بھی نہیں ہوتا اگر نقصان ہوگا کچھ ہوگا کم از کم آپ سیکھو گے نا اس چیز سے. یہ تو نہیں کہ آپ ڈر کر بیٹھ جاؤ. آپ اپنے بچے کو کہہ دو نہیں نہیں بیٹا یہ نہیں کرنا نہیں نہیں بیٹا وہ نہیں کرنا. ہم یہ کہتے رہتے ہیں تو میری پیاریوں کل کو جب وہی بات ہے کہ آپ کی بیٹیاں دوسرے گھروں میں جاتی ہیں یا بیٹوں کی زندگیوں میں کوئی مطلب بیوی آتی ہے یا اس طرح آتی ہے تو وہ پھر آپ کا بیٹا بھی کچھ نہیں کر پاتا اور آپ کی بیٹی بھی کچھ نہیں کر پاتی ہے. تو یہ جو ٹریننگ کورسز ہوتے ہیں میری پیاری یہ آپ اپنے گھر سے ہی جو ہے چیزوں کو دیکھتے ہو کہ آپ اپنے ڈر کو اپنی تکلیفوں کو اپنی جو پرابلمز ہیں ان کو فیس کرنا سیکھ جاتے ہو. اصل میں میری پیاری اس بات کو یہ ضرور سمجھیں کہ کیا مجھے جس چیز کا ڈر لگ رہا ہے اس چیز سے ڈرنا بھی ضروری ہے. کیا وہ حقیقت میں واقعی اس قابل ہے کہ میں سے ڈروں. تو روز میری پیاری ان چیزوں کو ٹرائی ضرور کریں. اپنی سکلز پر توجہ دیں اپنے اوپینینز کو فوکسلی ورک کریں اور دیکھیں کہ کیا میری زندگی میں یہ چیزیں ہیں. اب میری پیاری بات آ جاتی ہے کہ فیل ہو جانا کسی چیز میں ڈاؤن ہو جانا کسی چیز میں مطلب نہیں آپ آگے بڑھ پائے ہو کوئی بات نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے آپ کو آئسولیٹ کریں گے اور بند ہو کر بیٹھ جائیں گے. ایسا نہیں ہے کوئی بات نہیں. ان غلطیوں سے ان چیزوں سے آپ لرننگ کرتے ہیں آپ حصہ بنتے ہیں ان چیزوں سے. آپ کو یہ بات سمجھ آنے لگ جاتی ہے آہستہ آہستہ آپ ان چیزوں کے پروگریس میں جاتے ہیں. آپ کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیوں کے دروازے کھولنے والے ہیں. اگر میں اس کمفرٹ زون سے نکل کر مجھے پتہ ہے میری پیاریوں انسان کے لیے مشکل ہوتا ہے. اگر فار ایگزامپل میں بھی صرف یہ سوچتی رہتی نا نہیں میں تو کبھی باہر بھی نہیں نکلی میں کیسے کام کروں گی کس طرح ہوگا مجھے جاب مطلب میں کیسے کر سکتی ہوں میری پیاریوں. لیکن جب آپ یہ سوچتے ہو کہ نہیں آپ کو اللہ تعالیٰ ایک اچیومنٹ دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو ایک پروگریس کی طرف لا رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی کے نئے قدم نئی چیزیں سکھا رہے ہیں. آپ کبھی باہر نہیں نکلے تو نکل کر دیکھو. آپ نے کبھی کسی سے بات نہیں کی کر کے دیکھو. آپ نے کوئی سٹیپ نہیں اٹھایا سٹیپ لے کر دیکھو. کچھ بھی نہیں ہوتا کچھ بھی نہیں ہوتا. غلطی کر کے گھر ہی واپس آؤ گے نا غلطی کر کے اپنے پیرنٹس کو بتاؤ
آپ کے پیرنٹس سے بڑھ کر اس چیز کو کوئی ٹھیک نہیں کر سکتا. تو جو ہو جائے اس کو ایکسیپٹ کریں اور اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکل کر اپنی زندگی کو خوبصورتی کے ساتھ گلے سے لگائیں. میری پیاریوں، میں اس بارے میں نا کسی دن ضرور بات کروں گی کہ زندگی کیا ہے، زندگی کو ہم کیسے انجوائے کریں. ٹھیک ہے، میں اس بارے میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور بات کروں گی. اپنے بارے میں بتاؤں گی کہ میں نے اپنی زندگی میں کیسے چھوٹے چھوٹے سٹیپس لیے، میں کہاں کہاں گھبرا جاتی تھی. ابھی بھی میری پیاری ایسا ہوتا ہے کہ یقین کریں، میں جہاں پر پریشان ہو جاتی ہوں نا، میں باہر ہی بھائی کو پھر کال کرتی ہوں، آما کو کال کر لوں گی اس طریقے سے. مطلب یہ ابھی بھی میرے اندر یہ چیز ہے، ہو جاتا ہے. لیکن بات کیا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ میں اپنے کمفرٹ زون سے نہیں نکلوں گی تو میں اپنے بیٹے کے لیے سب کچھ کیسے کروں گی. میں اس کی ماں بھی ہوں، اس کا باپ بھی ہوں، تو میں دونوں چیزیں کیسے مینج کروں گی. تو میری پیاری، یہ چیزیں بہت ضروری ہوتی ہے زندگی میں کہ آپ کو اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، کسی نہ کسی کے لیے، نہ بھی ہو کوئی نہیں بھی ہے لائف میں تو اپنے لیے، اپنی سیلف کے لیے آپ کو اس کمفرٹ زون سے نکلنا ضرور چاہیے. اب میری پیاریوں، یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا انسان کو بہت زیادہ مضبوط بناتی ہیں. مجھے یاد ہے میری کلاس میں میری پیاریوں، میرے ساتھ ایک میری دوست تھی، پڑھتی تھی، اور میری پیاریوں وہ ہمیشہ خاموش رہتی تھی. اور میری پیاریوں وہ ہمیشہ ڈرتی تھی کہ اگر وہ کسی سے بات کرے گی نا تو کوئی غلط بات بول دے گی. ایک دن میں نے اسے کہا، میں نے کہا دیکھو، میں نے اس کا نام لے کر بلایا، میں نے کہا میری بات سنو، تم کیوں گھبراتی ہو؟ تم اتنا اچھا بولتی ہو، تمہاری اتنی پیاری آواز ہے، تم کیوں نہیں کسی سے بات کرتی ہو؟ تو کہتی مجھے ڈر لگتا ہے میں غلط بات کر دوں گی، کیونکہ میرے گھر والے کہتے ہیں تم جب بھی بولتی ہو غلط بولتی ہو. اب میری پیاریوں، آہستہ آہستہ جب پھر اس کو میں نے سمجھانا شروع کیا، بچپن سے یہ سمجھانے والی عادتیں تو میرے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی. تو میں نے جب اس کو تھوڑا سمجھایا، میں نے اس کو کہا بیٹے، میں نے اس کو کہا کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا، ایسا ہوتا ہے، اچھا چلو بات کیا کرو کسی سے، نہیں تو میرے سے کر لو. اچھا میرے ساتھ میری پیاری شروع سے ایک اللہ تعالیٰ کے حکم سے الحمدللہ الحمدللہ یہ چیز ہے کہ میرے ساتھ اکثر لوگ بہت کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں، مطلب اس طرح سے. تو وہ کسی سے اتنی بات نہیں کرتی تھی، تو میرے ساتھ اس کی بڑی اچھی دوستی ہوگی، اور اب اس کی ماشاءاللہ شادی ہوئی ہے، مدینہ شریف میں ہوتی ہے. تو میری پیاری ابھی بھی آن اینڈ آف اس سے میری بات چیت ہوتی رہتی ہے. لیکن خیر اس ٹائم پر اس کو نا مطلب یہ ڈر رہتا تھا. تو پھر اس نے آہستہ آہستہ جب بات کرنی شروع کی، اس کو مزہ آنے لگا. اس نے کہا نہیں، یہ تو واقعی مطلب انسان جب تک بات نہیں کرے گا تو پھر اس کو کیسے پتہ چلے گا کہ کوئی کیسا اور کیسا نہیں ہے. تو پھر میری پیاریوں اس کو سمجھ آئی. اور جب گھر والے ڈی موٹیویٹ کرتے تھے، اب انہیں گھر والوں کے سامنے ماشاءاللہ وہی کہتے ہیں کہ بھئی کیا ہی بات ہے. تو میری پھر تھوڑا سا اپنے آپ پر، خود کے اوپر کانفیڈنس لانا پڑتا ہے کہ نہیں سب ٹھیک ہے، میں اگر غلط کروں گی بھی تو سب ٹھیک ہو جائے گا. اپنے کمفرٹ زون سے آپ ایک دم سے نہیں نکل سکتے ہو کہ نہیں جی آج ہی بس میں نے بس سٹیپ کر لینے، میں نے آج ہی میں نے سب کچھ کر لینا. ایسا نہیں ہوتا ہے. چھوٹے چھوٹے سٹیپ، میں آپ کو کہتی ہوں نا لائک بیبی سٹیپس کے چھوٹے چھوٹے سٹیپس لو. ایک سٹیپ، دو سٹیپ، تین سٹیپ، چھوٹے چھوٹے سٹیپس کے ساتھ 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 آپ آگے بڑھتے جاتے ہو. اور اس طرح سے آپ اپنی زندگی میں بھی مضبوط ہوتے ہو، اپنی لائف میں بھی مضبوط ہوتے ہو، اور یہی سب چیزیں آپ کو آگے بہتری کی طرف لے کر جاتی ہیں. ایک سمپل رول ضرور یاد رکھیں، گروتھ کمفرٹ زون کے باہر ہوتی ہے. کمفرٹ زون میں رہتے ہوئے آپ اپنی گروتھ کو کبھی بھی نہیں کر سکتے ہیں، لیکن پینک زون میں نہیں ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ اپنے آپ کو ایک دم سے پریشانی میں ڈالنے، او ہو میں کیسے کروں گی، میں کیا کروں گی، کیسے ہوگا، مجھ سے کچھ غلط ہو گیا تو کیا ہوگا. اس کا مطلب ہے ایسے سٹیپ لیں جو تھوڑے مشکل ہوتے ہیں لیکن بالکل بھی ناممکن نہیں ہوتا. میری پیاریوں، ان چیزوں کو ضرور سمجھیں، ضرور سمجھیں کہ لوگوں سے بات کرنی ہے، گھبرانا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا ہے. اپنے آپ کو تھوڑا سا کمفرٹ زون خود دینا ہے کہ کل کو آپ کسی ایسی فیملی میں جائیں، وہاں پر آپ گھبرائیں نہیں، پریشان نہ ہو، امی ابو بہن بھائیوں پہ اتنا ڈیپینڈ نہ کریں کہ آپ کو کچھ سمجھ ہی نہ آئے، آپ پینک ہو جائیں. تو اپنے آپ کو آہستہ آہستہ تھوڑا سا موٹیویٹ کریں، اور تھوڑا سا جو ہے نا میری پیاریوں اپنے اندر کے ڈر کو، اپنی چیزوں کو، اپنے آپ کو مضبوط کریں. اپنے آپ کو یہ بات بتائیں کہ کچھ نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوتا، سب ٹھیک ہو جائے گا. میری پیاریوں، کمفرٹ زون جو ہوتا ہے نا وہ آپ کو ڈرا کر رکھتا ہے. جیسے کہ میری پیاریوں، لوگوں کا فیئر ہوتا ہے، فیلئر کا فیئر ہوتا ہے، اکیلے رہنے کا فیئر ہوتا ہے، اندھیرے یا کسی اسپیسیفک چیز کا فیئر ہوتا ہے، فیوچر کا فیئر ہوتا ہے، کوئی اور اسپیسیفک ڈر ہوتا ہے میری پیاریوں جو ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا. اور میری پیاریوں ڈر بھی پتہ کیسے کیسے عجیب عجیب ہوتے ہیں. او ہو یہ کیا ہو گیا، او ہو اب کیا ہوگا. میری پیاری، جب یہ سب چیزیں ہم سٹیپ بائی سٹیپ اپنی زندگی میں کرتے ہیں نا، پھر ہمیں سمجھ آتی ہے کہ یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں تھی، بہت بڑی بات نہیں تھی. یہ آہستہ آہستہ چیزیں
सब ठीक हो जाएंगी, सब बेहतर हो जाएगा और मैं इस चीज़ को, स्टेप को लेना चाहूँगी। देखिए मेरी प्यारियों, ज़िंदगी में सबकी कोई ना कोई टफ टाइम, कोई प्रॉब्लम या कुछ ना कुछ आता है, तब भी तो हम अपने कंफर्ट जोन से निकलते हैं ना बाहर। तो क्यों ना हम अच्छे तरीके से, अच्छे वे में रहते हुए अपने आप को एक कंफर्ट जोन से निकाल कर तरक्की और कामयाबी की तरफ लेकर जाएं। हम क्यों परेशान होते हैं? मैं आपको कुछ ऐसे, मेरी प्यारियों, फॉर्मूलाज, कुछ ऐसे छोटे स्टेप्स बताती हूँ जो आपको फियर से निकालेंगे। किसी भी चीज़ का डर है ना, उसको मेरी प्यारियों समझना ज़रूरी है। डर से भागना बंद करें। जिस चीज़ से डर लगता है उसे अवॉइड करते रहने से डर डर और स्ट्रांग हो जाता है। डर को छोटे पार्ट्स में, मेरी प्यारी, छोटे छोटे पार्ट्स, छोटे छोटे बॉक्सेस बनाकर उसमें रख दें। अगर किसी चीज़ का बड़ा डर है, उसको छोटे स्टेप लें। जैसे कि अगर लोगों से बात कर रहे हैं तो स्टेप 1 में मेरी प्यारियों सलाम करें, एक छोटी बात करें, थोड़ी सी मेरी प्यारियों लंबी बात कर लें। आहिस्ता आहिस्ता आप उन चीज़ों के डर से निकल आएंगे जब आपको लगेगा कि नहीं, मैं वाकई ही कंफर्ट जोन में रहते हुए बात कर सकती हूँ। अपनी सोच को चेक करें, खुद से पूछें, जो मैं सोच रही हूँ क्या वो 100% सच है या सिर्फ मेरे दिल और दिमाग का एक डर है। रोज एक छोटा सा, मेरी प्यारियों, कोई भी ऐसा स्टेप लें जिससे आपको अच्छा फील हो, जिससे आप ब्रेव फील करें, और वो स्टेप लेने के बाद आपको ये पता चले कि आपने जो स्टेप लिया है उसमें कोई खराबी नहीं थी। जो स्टेप लिया है उसमें कोई ना कोई ऐसी बात थी जिसमें अल्लाह ताला की रज़ा थी, तो ये कदम आपने उठाया। आप अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर कुछ कर ही नहीं सकते। आप खुद सोचो कि जब आप अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर कुछ भी नहीं कर पाते हो, आप अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर, कहते हैं ना कि एक पत्ता तक नहीं गिर सकता, ना हिल सकता है, तो ये तो मेरी प्यारी पूरी ज़िंदगी की कहानी होती है, पूरी ज़िंदगी का मामला होता है। तो अल्लाह पाक के साथ अपने मामलात को, अपनी ज़िंदगी की जो प्रॉब्लम्स हैं, उनको बेहतरीन तरीके से सरअंजाम दें। अपने आप को बेहतरीन तरीके से मोटिवेट करें, अपने आप को बेहतरीन तरीके से अल्लाह ताला के हवाले करते हुए अच्छे से स्टेप्स लेकर अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं। अपने आप को ये बात बताएं कि आज आज मैंने ये स्टेप लिया, मैं अपने आप को अप्रिशिएट करती हूँ। आज ये मैंने स्टेप लिया, मेरी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने मिरेकल्स किए हैं। आज ये मैंने स्टेप लिया तो अल्लाह ताला ने मेरे लिए आसानियाँ की हैं। आज ये मैंने स्टेप लिया तो मैंने इस चीज़ से बहुत कुछ सीखा है। तो मेरी प्यारी, ये सारी चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव करती हैं, मोटिवेट करती हैं, लेकिन आपने उसके लिए थोड़ी सी मेहनत ये करनी है कि वही बात है कि आपने कंफर्ट जोन से निकल कर कदम बढ़ाना है। बहुत खूबसूरत ज़िंदगी है, बहुत खूबसूरत दुनिया है मेरी प्यारियों, लेकिन कुछ जो लोग हैं, जो इस दुनिया में लोग हैं ना मेरी प्यारियों, वो शायद आपको ना बार बार डराएंगे, वो आपको आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकते, वो आपको आगे बढ़ने भी नहीं देना चाहते। ऐसे लोग भी होते हैं। तो थोड़ा सा अवॉइड करके, छोटे छोटे स्टेप्स के साथ, अल्लाह ताला के हवाले करके, अल्लाह ताला से दुआ मांगते हुए, अपने आप को अल्लाह पाक पर तवक्कुल रखते हुए, यकीन रखते हुए, और बस फिर आगे बढ़ें, आगे बढ़ें, यकीन रखें, सब ठीक हो जाएगा। अल्लाह ताला यकीनन यकीनन आसानियाँ करने वाले हैं, और जो दरवाजे हमारे लिए नामुमकिन होते हैं ना, वो अल्लाह ताला के लिए किस तरह मुमकिन हो जाते हैं हमें पता भी नहीं चलता। तो बस पॉजिटिव सोचना, अपने आप को पॉजिटिव रखना, ये बहुत ज़रूरी है। जो होता है अच्छे के लिए होता है। आगे भी अल्लाह ताला ने जो करना है बेहतरीन करना है। बस आपने थोड़ी सी मेहनत ये करनी है कि आपने उठना है, निकलना है, बाहर जाना है, अपने आप को मोटिवेट करना है। तो मेरी प्यारी, सब चीज़ें जब आप करेंगे आपको अच्छा भी फील होगा, आप मजबूत फील करेंगे, और मजबूत होने के साथ साथ आप जो अपनी ज़िंदगी में स्टेप्स लेंगे, वो स्टेप्स आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेंगे। ये सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं काम ज़रूर आएंगी। ये बातें जो आज मैंने आपको बताई हैं, आप खुद कहेंगे कि हाँ किरत, आप इन्हें ठीक कहा था, कि जब तक हम अपने कंफर्ट जोन से नहीं निकलेंगे, जब हम डरते रहेंगे, ओहो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, जब तक हम उस चीज़ को फेस नहीं करेंगे तो हम कैसे आगे बढ़ेंगे। करना पड़ता है मेरी प्यारियों, करना पड़ता है, ज़रूर किया करें, कुछ ना कुछ अपने लिए किया करें, जिससे आपको ये फील हो कि नहीं, आज मैंने इस चेन को ब्रेक किया, आज मैंने इस चीज़ को किया अच्छे तरीके से। ये नहीं कि उसमें आपका नुकसान हो, आप खुद समझदार हैं, आपके अंदर अकल है, एक अच्छे तरीके से रहते हुए समझदारी के साथ आप इन चीज़ों को करें, अपने कदमों को उठाएं, और बस फिर अल्लाह ताला आपके लिए बेहतरीन करेंगे और सब ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला।
उम्मीद करती हूँ आज के सेशन से बहुत ज़्यादा हेल्प भी मिली होगी और अच्छा महसूस हुआ होगा। तो बाकी अल्लाह ताला की ज़ात जो है मेरी प्यारी है, बहुत रहमान और रहीम है, बहुत प्यार करते हैं अल्लाह ताला। तो बस अपने आप को अल्लाह पाक के हवाले किया करें, अपने मामलात को अल्लाह पाक के हवाले किया करें और बस फिर देखें कहाँ से अल्लाह पाक की मदद आती है, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो आज की जो मिरेकल स्टोरी है मेरी प्यारियों, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम किरत आपी, कैसी हैं आप और आपकी प्यारियाँ कैसी हैं? मैं आपको अपना मिरेकल बताना चाहती हूँ। मेरे अब्बू की लाइफ में एक मिरेकल हुआ है। किरत आपी, अल्लाह ताला ने हमारा वहाँ से साथ दिया जहाँ से हमने सोचा नहीं था। मेरी बहन की शादी थी उन दिनों और किरत आपी मेरी बहन का रिश्ता 2 साल से हो चुका था। तापी अब्बू के पैसे जो हैं एक बंदे ने देने थे, लेकिन वो जो है पैसे देने से मुकर गया था। बहन के ससुराल वाले बहुत ज़्यादा फ़ोर्स कर रहे थे कि अब हमने शादी करनी ही करनी है, लेकिन किरत आपी हालात नहीं बन पा रहे थे। हम चाह कर भी उन्हें समझा नहीं पा रहे थे, लेकिन अब उन लोगों की ख्वाहिश थी क्योंकि उनकी फैमिली जो है अब्रॉड होती थी और आप ही वो लोग जो है ज़ाहिर है हम लोगों से थोड़े से आप ही ऊपर के थे, तो इसलिए आप ही अब्बू को डर लगता था कि कहीं वो रिश्ता ख़त्म ना कर दें। और फिर आप ही अब्बू बहुत ज़्यादा परेशान हुए। अब्बू ने किरत आपी इस बंदे से पैसे भी मांगे, लेकिन उसने पैसे नहीं दिए और देने से इनकार कर दिया। उन्हें आप ही बहन की शादी के लिए अपने एक और दोस्त हैं उनसे कर्ज ले लिया। खैर किरत आप ही कर्ज के साथ बहन की शादी तो कर दी, जो कुछ थी आप ही हमारी तौफीक अल्लाह ताला ने दी थी हमें, हमने आप ही उसके मुताबिक बहन की शादी कर दी, बहन रुखसत हो गई। अब किरत आप ही मेरे अब्बू पर अच्छा खासा कर्ज था, वो बंदा अब्बू के पैसे नहीं दे रहा था। अम्मी भी हर वक्त परेशान और अब्बू भी हर वक्त परेशान। मेरे अब्बू ने इतनी ज़्यादा टेंशन ले ली थी कि अब पैसे वापस कैसे करने हैं, क्या होगा, किस तरह करेंगे, और बिजनेस भी बहुत ज़्यादा डाउन जाता जा रहा था। कुछ समझ नहीं आ रही थी अब करें तो करें क्या। अल्लाह ताला से दुआ भी कर रहे थे, सब कुछ जो पढ़ने के लिए लोग बताते थे हम अक्सर आप ही अपने घर में ख़त्म भी करवाते थे, वो पढ़ते भी थे, लेकिन बस अल्लाह ताला को शायद कुछ और मंजूर था। इसी तरह किरत आप ही एक दिन मैं जो हूँ कर्ज की दुआ यूट्यूब पर लिखकर सर्च कर रही थी कि कर्ज किस तरह से उतारा जाए, तो किरत आप ही अल्लाह ताला ने आपके चैनल का उस टाइम मेरी ज़िंदगी में वसीला बनाया। उसमें किरत आप ही किसी की स्टोरी थी और उन बहन ने बताया था अपना स्ट्रगल फेस, जो उनके अब्बू ने एक बिरयानी की शॉप से काम स्टार्ट किया था। बस किरत आप ही मैंने आपकी वो वीडियो सुनी, मैंने उसका लिंक अपनी अम्मी को भी और अपने अब्बू को भी भेजा। अब्बू और अम्मी दोनों ने अल्लाह उस समझ जो है वो कसरत के साथ पढ़ना शुरू कर दिया। आपकी वीडियोस किरत आप ही ना कि सिर्फ मैं सुनती थी, बल्कि अब तो मेरे अम्मी अब्बू भी सुनने लगे थे और उन्हें बहुत अच्छा लगता था। उन्हें लगता था कि अल्लाह ताला के हुक्म से ये बच्ची दरूद इब्राहिम, इस्तगफार और अल्लाह ताला के कलाम पाक को किस तरह लोगों तक पहुंचाना चाह रही है, और कितने प्यारे प्यारे मौज़े हैं जो ज़िंदगी में लोगों को इस तरफ लेकर आ रहे हैं कि कुछ भी हो जाए अल्लाह ताला से मांगना है। मेरे अब्बू ने किरत आप ही आपके लिए बहुत दुआएं की हैं, यकीन करें अभी भी वो आपके लिए बहुत दुआएं करते हैं, आपके चैनल के लिए, आपकी सब प्यारियों के लिए दुआ करते हैं। खैर किरत आप ही अल्लाह ताला ने अल्लाह उस समत पढ़ने से उस बंदे के दिल को नरम किया, और जो मेरे अब्बू के पैसे नहीं दे रहा था और किरत आप ही वो कहता था कि जाओ जहाँ मर्जी से ले लो मैं नहीं दूंगा, लेकिन अल्लाह ताला ने उसके दिल को नरम कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह किरत आप ही अल्लाह ताला ने आसानियाँ की और अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है। अल्लाह ताला ने किरत आप ही मेरे अब्बू के ऊपर जो बर्डन था, जो कर्ज था, वो उतर गया। पहला मिरेकल ये होता है और अल्लाह पाक का करम है कि किरत आप ही मेरी बहन अपने घर में खुशियों के साथ रुखसत होकर गई और अब्बू ने जिनके पैसे देने थे वो पैसे भी उतर गए और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने आसानियाँ की। अब किरत आप ही मेरे लिए मिरेकल ये हुआ कि मेरे लिए किरत आप ही एक प्रपोजल आया आउट ऑफ कंट्री से। अब्बू जो हैं किरत आप ही आउट ऑफ कंट्री रिश्ता करने के हक में नहीं थे। अम्मी ने समझाया भी कि कोई बात नहीं, कर दो, कुछ नहीं होता, बेटियों के नसीब है, अगर उसका नसीब वहाँ लिखा है तो अल्लाह ताला उसके लिए बेहतर करे। अब्बू ने इनकार कर दिया। किरत आप ही मुझे वो फैमिली, वो लोग बहुत ही अच्छे लगे थे, लेकिन बस फिर मैं खामोश हो गई। मैंने आपकी वीडियोस में ही सुना कि दुआ करनी चाहिए, जब सब कुछ नामुमकिन लग रहा हो तब भी दुआ करो। किरत आप ही अब मेरे लिए जहाँ पर हम रहते हैं यहीं से अच्छा प्रपोजल आ रहा था। मेरे अब्बू ने कहा शादी करना ही नहीं चाहती हो, मुझे लगता है कि तुम्हारे दिल में कुछ और है। मैंने अब्बू से कोई बात नहीं की और मैं खामोश हो गई। मैंने अम्मी को कहा, मैंने कहा अम्मी अब्बू ने क्यों इनकार किया था उन लोगों को, इतने अच्छे लोग थे, अब्रॉड का रिश्ता था और क्या चाहिए था, अच्छी फैमिली, पढ़े लिखे लोग। अम्मी अब अब्बू जो है रिश्ते दिखा तो रहे हैं, लेकिन आप खुद देखें कि कोई जो है इंसान उस तरह से नहीं है जिस तरह से मैं चाहती हूँ। अम्मी ने कहा कि बेटा
بیٹا دنیا میں کوئی بھی چیز پرفیکٹ تو نہیں ملتی ہے، تو جو چیز مل رہی ہے اس پہ کمپرومائز کر لو۔ آج کا رشتے آنا ویسے ہی بہت زیادہ مشکل بات ہے۔ خیر قرت آپ ہی میرے امی ابو کو میرے لیے ایک رشتہ پسند آیا، وہ اپنا بزنس کرتے تھے اور انہوں نے آپ ہی میری وہاں پر دعائیں خیر کر دی اور وہاں پر میری بات پکی ہو گئی۔ بس فکرت آپ ہی اب میں کیا کرتی، کچھ کرنے کو تھا ہی نہیں، میں کیا کر سکتی تھی؟ زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہی کر سکتی تھی۔ خیر قرت آپ ہی میں نے اللہ تعالیٰ کے حوالے کیا سب کچھ اور اللہ تعالیٰ سے ہی دعائیں کی اور اللہ تعالیٰ نے میری مدد کے لیے یقین کرے قرت آپ ہی اس طرح سے معجزہ کیا کہ میں سوچ نہیں سکتی تھی۔ میری خالہ کی بیٹی، انہوں نے قرت آپ ہی جب میری انگیجمنٹ ہو رہی تھی اس انسان کے ساتھ تو اس کو دیکھا، اپنی امی سے کہا کہ امی یہ لڑکا ٹھیک نہیں ہے، یہ بیک گراؤنڈ اس کی ہسٹری اچھی نہیں ہے، ابو ہاں کر دیا ہے اس کا۔ خیر قرت آپ ہی میری خالہ نے آ کر میری امی کو فوراً بتایا اور امی نے کہا کہ اچھا واقعی یہ بات ہے۔ امی نے جا کر یہ بات ابو کو بتائی۔ اس ٹائم تو کوئی بات نہیں ہوئی، منگنی وغیرہ ہو چکی تھی۔ اب تو ظاہر ہے قرت آپ ہی مہمان تھے، سب لوگ تھے وہاں پر، کیسے انکار کر دیتے، کیا کرتے۔ خیر اس ٹائم سب چیزوں کو وائنڈ اپ کیا۔ اس کے 2 دن بعد امی ابو نے ان کو بلایا اپنے گھر میں اور آ کر بیٹھے ہیں وہ ہمارے گھر میں، تو قرت آپ ان کا رویہ کچھ بدلا بدلا سا تھا۔ انہیں آئیڈیا ہو چکا تھا کہ ان کے بیٹے کے بارے میں ہمیں کافی کچھ پتا چل چکا ہے۔ امی نے جب اس بارے میں بات کی کیا چیزیں تھی اور ہم نے سنا ہے کہ اس کے اوپر اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، کافی سارے معاملات ہیں۔ اب آپ ہی ان کی امی نے ہر چیز کو ڈینائی کیا اور کہتی ہیں کہ اگر اتنی اکڑ ہے تو یہ بیٹے کی انگوٹھی پکڑو ہمارے اور رشتہ ختم سمجھو۔ امی نے کہا کہ میں نے رشتہ ختم کرنے کی نہیں، میں نے آپ سے بات کی ہے کہ کیا ایسا کچھ تھا یا ہمیں غلط انفارمیشن دی گئی ہے۔ ان کی امی کو بہت برا لگا، انہوں نے کہا کہ اگر میرے بیٹے کے بارے میں آپ نے انفارمیشن لینی ہی تھی پکا ہونے سے پہلے لے لیتے نا۔ امی نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے بات کو ختم کریں اور اگر آپ نے رشتہ نہیں کرنا تو اس چیز کو ہم آگے نہیں بڑھاتے ہیں، کل کو مزید جھگڑے یا مزید اس چیز میں ہم انوالو ہو تو بہتر یہی ہے کہ اس چیز کو یہیں پر روک دیا جائے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم لوگوں کی مرضی۔ خیر قرت آپ ہی رشتہ وغیرہ جو تھا وہ ختم ہو گیا۔ اب اللہ تعالیٰ نے بہتری ہی کی، مگر میری کزن نہ دیکھتی ہو قرت آپ ہی اس لیت کے معاملات سامنے نہ آتے میرے گھر والوں کے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو کیا بہترین کیا۔ میں قرت آپ ہی آپ کی ویڈیوز کے تھرو ڈیلی سورہ یوسف بھی پڑھ رہی تھی، درود ابراہیم اور اللہ الصمد بھی پڑھ رہی تھی۔ اب قرت آپ ہی میری کزن ایک دن میرے پاس آئی کہ یہ رشتہ خالہ اور خالو نے تمہارے لیے پسند کیا اور اچانک سے میں نے جب اسے دیکھا انکار بھی ہو گیا، رشتہ ختم بھی ہو گیا، اب سچ سچ بتاؤ تم دعا کیا کرتی ہو؟ میں ہنسنے لگی، میں نے کہا نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ پھر خیر آپ ہی میں نے اس کو ساری بات بتائی، اس نے کہا کہ میں سمجھ سکتی ہوں کیونکہ آپ ہی اس کی سچویشن بھی ایسی تھی۔ اس کو بھی میں نے کہا کہ تم اللہ الصمد پڑھا کرو، سورہ یوسف پڑھا کرو، یہ چینل ہے ان کی ویڈیوز کو سننا بہت ہی اچھا گائیڈ کرتی ہیں۔ خیر قرت آپ ہی اب تو وہ بھی دعا کر رہی تھی اور میں بھی اپنے نیک نصیب کے لیے دعا کر رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے معجزہ کرنا تھا تو قرت آپ ہی پھر معجزہ یوں ہوا کہ الحمدللہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا کہ میرے ابو کے پاس قرت آپ ہی دوبارہ ان کے دوست کے تھرو وہی رشتہ آیا جو پہلے آیا تھا۔ میرے ابو نے کہا کہ یہ تو وہی لوگ ہیں جن کو پہلے انکار کیا تھا۔ خیر قرت آپ ہی میرے ابو کو لگا کہ اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے اور انکار کرنا بنتا نہیں ہے۔ ابو نے آ کر امی کو کہا کہ یاد ہے وہ لوگ آئے تھے جن کی پوری فیملی باہر ہوتی تھی اور میں نے اس نے منع کر دیا تھا، انہی کا رشتہ دوبارہ آیا ہے اس کے لیے۔ امی نے کہا کہ ہاں کر دیں، اس کا بھی دل وہیں پر ہے۔ ابو نے اچانک سے میری طرف دیکھا تو میں نظریں جھکا کر کمرے میں چلی گئی اور میں نے کوئی بات نہیں کی۔ میں شکر ادا کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کیا واقعی میں یہ حقیقت ہے جو میرے کانوں نے بات سنی ہے؟ بس پھر قرت آپ ہی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے میری دعا کو قبول کیا اور یوں قرت آپ ہی میرے دل کی دعا قبول ہوئی۔ ابو نے اس رشتے کے لیے ہاں کر دی اور اللہ پاک کا بہت بہت شکر ہے لاسٹ یہ قرت آپ ہی میرا نکاح ہوا تھا اور اس سال میری رخصتی ہو چکی ہے الحمدللہ۔ میں قرت آپ ہی شادی کر کے یہاں آ چکی ہوں، اللہ پاک کا بہت شکر ہے، میرے ان لاز بہت اچھے ہیں۔ اپنی پیاریوں سے کہیں کہ ڈیلی اللہ الصمد ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھا کریں، سورہ یوسف ڈیلی 1 مرتبہ پڑھ لیا کریں، درود ابراہیم کی کثرت کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو بے شک اللہ پاک ناممکن کو ممکن بنا دیتے ہیں۔ قرت آپ ہی شاید ہمارے لیے ممکن نہیں ہو پاتا اور ہمیں لگتا ہے کہ اب سب کچھ ختم ہو گیا ہے، لیکن یقین کریں اللہ تعالیٰ جو ہے بھولنے والے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کریں اور سب کے دل کی دعاؤں کو قبول فرمائیں۔ قرت آپ ہی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ بہت زیادہ ترقی اور کامیابی دیں، آپ کے پیاریوں کے دل کی دعاؤں کو بھی قبول کریں۔ میرے گھر والے آپ کے چینل کے لیے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کریں، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کریں اور اکثر مجھ سے پوچھا جاتا ہے کہ قرض ہے یا کوئی پریشانی ہے تو اس کے لیے ہم کیا پڑھیں، تو میری پیاری جیسے کہ انہوں نے بتایا ہے اللہ الصمد بھی پڑھیں اور ساتھ ہی ساتھ میری پیاریوں سورہ مدثر
قرآن پاک میں جو سورہ مدثر ہے اس کو میری پیاری اور مغرب کی نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھ لیا کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کوئی بھی قرض ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، اللہ تعالیٰ دور کریں اور اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کریں اور اللہ تعالیٰ سے ہی مانگنا ہے۔ یہی میں کہتی ہوں بار بار کہ کسی شرک میں نہ پڑیں، کسی گناہ میں نہ پڑیں، سب کچھ ہو جاتا ہے، اور جو نہیں مل رہا ہوتا یا اس میں اگر ڈیلے ہو رہا ہوتا ہے نا تو اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر چھپی ہوئی ہوتی ہے، اس میں پریشان نہ ہوا کریں اور یہ مت سوچا کریں کہ اب کچھ نہیں ہونا ہے۔ اللہ پاک کے ایک حکم کی دیر ہے، ایک کن کی دیر ہے اور سب کچھ پلٹ جاتا ہے، سب کچھ بہترین کر مل جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ وہاں سے معجزے کرتے ہیں جہاں سے انسان نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ بس اپنے تعلق اللہ پاک کے ساتھ مضبوط بنائیں، جو بھی چاہیے اللہ پاک سے مانگے، قرآن پاک پڑھیں، 5 وقت نماز پڑھیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے رابطے کو مضبوط بنائیں، تہجد پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ بہترین طریقے سے آسانیاں کریں گے۔ اور پھر میں کہوں گی کہ اپنے آپ کو تھوڑی ہمت خود دینی ہوتی ہے، کمفرٹ زون سے باہر آ کر زندگی بہت خوبصورت ہے، بہت پیاری ہے، اس کو انجوائے کریں۔ اللہ پاک سب کے لیے بہترین کریں، سب کے لیے معجزات ہوں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کریں۔ جو میری پیاری بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالح فرما بردار اولاد عطا فرمائے، جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو نیک بنائے، فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کی پریشانیوں کو، مشکلات کو حل فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائیں۔ کوئی بھی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ میری پیاری اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں حسنین، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں، اور یہیں پہ آج اس ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔